बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और देखने वालों को दीनी मालूमात चैनल में खुश आमदीद। शाह अब्दुल अजीज़ के पास एक आदमी आया। बड़ा अजीब सा दिखता था। ऐसे कपड़े पहने थे जैसे पुराने ज़माने का कोई मालदार शख्स हो। कहने लगा, हज़रत मुझे एक मसला है। शाह अब्दुल अजीज़ ने पूछा, क्या मसला है? कहने लगा, मैं बहुत मालदार था, बड़ी ऐशो इशरत में ज़िंदगी गुजर रही थी कि एक दिन आका ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। पैसे ख़त्म हो गए, फ़क्र का वक्त आ गया। मैं अपने घर चला आया। पैसे नहीं थे तो घर वालों ने इज़्ज़त देना छोड़ दिया। मेरे बच्चे मुझे मलामत करने लगे कि घर में बेकार पड़े रहते हैं, कोई काम किया करें। मैं घर वालों पर बोझ बन गया। एक दिन गुस्से में घर से निकला। एक घोड़ा था और कुछ कपड़े लिए जाने लगा तो घर वाले रोने लगे कि आप किधर जा रहे हैं। लेकिन मैं ना रुका और सफ़र करने लगा। काफ़ी सफ़र करने के बाद एक जगह इंतज़ार गाह में बैठ गया। वहाँ कुछ औरतें बैठी हुई थीं। कुछ औरतें मुसाफिर थीं और कुछ औरतें जिस्म फरोश थीं। जो वहाँ इंतज़ार गाह में मुसाफिरों के लिए बैठी होती थीं, वो मुसाफिरों को अपना जिस्म बेचती थी। कहते हैं, मैं वहीं परेशान बैठा था कि एक औरत आई और कहने लगी कि क्या चाहिए। मैंने कहा कि मैं मुसाफिर हूँ, मेरे पास कुछ नहीं, अगर खाने को कुछ हो तो दे दो। वो मेरा मकसद नहीं समझी। उन्होंने खाने को दिया तो कुछ औरतें और आ गईं और कहने लगी, रात के लिए क्या इरादा है? मैंने कहा, मेरे पास आगे सफ़र करने के लिए भी पैसे नहीं। जो खाना दिया है इसके बदले मुझसे कोई मजदूरी करवा लो। इतने में एक औरत आई और मुझसे बार बार पूछने लगी कि आप क्यों परेशान हो। तो मैंने पूरा वाक़या बता दिया कि घर वालों ने घर से निकाल दिया। मैं कहीं मजदूरी ढूंढने के लिए निकला हूँ और मेरे पास पैसे भी नहीं। तो इसने मेरा हाथ पकड़ा और घर की तरफ ले जाने लगी। मैंने कहा कि मैं आपके साथ नहीं जा सकता, मैं बहुत गरीब बंदा हूँ। वो मुझे ज़बरदस्ती खींचकर घर के अंदर ले गई और कहने लगी, घबराओ नहीं, मुझे आपके हाल पर तरस आ गया है, मैं जिस्म मजबूरी में बेचती हूँ। तो वो मुझे कमरे में ले गई और एक थैली निकाली। इसमें 10 दीनार थे। वो मुझे दिए और कहने लगी, ये पैसे मैंने जिस्म बेचकर नहीं कमाए, मैंने मजदूरी करके कमाए हैं। ये पैसे मैंने अपने कफन दफन के लिए रखे थे। मैंने सारी उम्र जिस्म फरोशी करके पैसे कमाए हैं, लेकिन अपना कफन हराम के पैसे से नहीं लेना चाहती, इसीलिए मैंने मजदूरी करके कमाए हैं। ये पैसे आप ले लो, अगर आपके पास हुए तो दे देना, अगर ना हुए तो सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारी है। अगर हराम के पैसों के कफन में दफन हुई तो कोई बात नहीं। 10 दिनार लेकर मैं वहाँ से चल दिया। एक जगह एक मालदार शख्स को देखा। मैं इसके पास गया और कहा, हज़रत मुसाफिर और गरीब आदमी हूँ, कोई मजदूरी चाहिए। वो कहने लगा, कौन सा काम कर सकते हो? मैंने कहा, हर काम कर सकता हूँ, फ़क्र व फाका और परेशानियों का मारा हुआ हूँ। एक औरत से 10 दीनार कर्ज़ा लेकर आया हूँ, जो भी काम बोलोगे कर लूँगा। उन्होंने मुझे अपने साथ मजदूरी पर रख लिया। अल्लाह ने मुझे फ़हम और समझ ज़्यादा अता की थी। मैं इसका ख़ास आदमी बन गया। इसके बाद जो भी आता वो मुझे देता। एक ज़माना गुज़रा कि मुझे घर से ख़त मौसूल हुआ कि बच्चों की शादियों के लिए पैसे भेज दें। मैंने ख़त साथ लिया और कुछ हाथी और ऊँट साथ लेकर निकला। 8000 दिनार मेरे पास थे। इस वक्त के 8000 दिनार आज के मुताबिक करोड़ों होते हैं। 8000 दिनार एक थैली में लेकर चल पड़ा। जब इसी इंतज़ार गाह पर पहुंचा तो मैंने वहां की औरतों से पूछा कि यहाँ फ़लाँ औरत रहती थी।
وہ کہنے لگے ہاں وہ تو بیمار ہے، بستر پر پڑی ہے، فقر و فاقہ میں ہے، کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہوتا، ہم سے جو بچتا ہے اسے کھانے کو دے دیتے ہیں۔ میں نے کہا مجھے وہاں لے چلو۔ جب اس کے پاس پہنچا تو وہ برے حال میں تھی۔ میں نے کہا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں آ گیا ہوں، آپ کو جو چاہیے بولو۔ تو وہ کہنے لگی مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، میں توبہ کر چکی ہوں، میرا وقت آ چکا ہے، جسم کمزور ہو چکا ہے، بستر مرگ پر ہوں، مجھ پر بس اتنا احسان کر دینا کہ میرے مرنے تک میرے پاس رہو اور اسی 10 دینار سے جو میں نے آپ کو دیے تھے میرے کفن دفن کا انتظام کر کے چلے جانا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں وہیں اس کے پاس رہنے لگا۔ کچھ ہی ہفتے گزرے تھے کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ میں نے اس 10 دینار کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ پیسے اس کے کفن دفن پر لگا دیے۔ پیسوں کی تھیلی میں اپنے پاس رکھ کے سوتا تھا۔ اسے دفن کر کے میں آ کر سو گیا۔ رات کو ایک خوفناک خواب آیا اور میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا تو دیکھا کہ پیسوں کی تھیلی میرے پاس نہیں تھی۔ میں نے بہت ڈھونڈا لیکن کہیں نہیں ملی۔ سوچنے لگا کہ کہاں رہ گئی، کہاں گئی، کہ ایک دم یاد آیا کہ وہ تو قبر کے اندر رہ گئی ہے۔ پیسے بہت زیادہ تھے تو میں نے قبر کھودنے کا ارادہ کر لیا۔ قبر ابھی تازہ تھی تو میں نے کھودنا شروع کر دیا۔ جب مٹی ہٹا کر دیکھا تو قبر کے اندر سے تھیلی اور عورت دونوں غائب تھے۔ میں بڑا حیران ہوا کہ عورت کدھر گئی۔ میں نے اور کھودنا شروع کیا کہ شاید مٹی زیادہ ڈال دی ہو اور وہ نیچے ہو۔ کافی مٹی ہٹانے کے بعد میں نے ایک منظر دیکھا۔ سامنے ایک دروازہ تھا۔ میں نے اندر جا کر دیکھا تو سامنے عالیشان محل دکھائی دیے۔ سامنے تخت پر ایک خوبصورت شہزادی بیٹھی تھی۔ میں گھبرا گیا کہ شاید میں کسی اور دنیا میں آ گیا ہوں۔ اگر بادشاہ نے دیکھ لیا تو سر قلم کر دے گا۔ میں بھاگنے لگا تھا کہ نوکروں نے پکڑا اور شہزادی کے پاس لے گئے۔ وہ کہنے لگی آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگی میں وہی عورت ہوں جس کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا تھا۔ میں نے پوچھا یہ سب کیسے ہوا؟ کہنے لگی میں نے تو ساری عمر جسم بیچا تھا، اللہ کا سامنا کرتے ہوئے مجھے بہت شرم آتی تھی کہ میرا یہ پلید اور گندا جسم اس قابل نہیں کہ میں اللہ کے سامنے کھڑی ہو سکوں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا شرماؤ نہیں، تم نے جو میرے نام پر خیرات کی ہے، میرے مجبور بندے کی مدد کی ہے، آج اس 10 دینار کے بدلے میں نے آپ کو جنت عطا کی ہے۔ کہتے ہیں میں نے قبر میں 3 ساعت گزارے تو اس عورت نے کہا جلدی یہاں سے نکلو، اگر تھوڑی دیر اور رکے تو دنیا کا نظام بدلا ہوا ہوگا۔ میں قبر سے نکلا تو دنیا بدل چکی تھی، لوگوں کے کپڑے بدل چکے تھے، جو انتظار گاہ تھی وہاں پر شاندار عمارت کھڑی تھی، سب کچھ بدلا ہوا تھا۔ تھیلا میرے ہاتھ میں تھا، میں حیران و پریشان کھڑا تھا۔ وہیں پر ایک بابا جی کھڑے تھے۔ میں نے پوچھا بابا یہاں ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا مجھے معلوم نہیں، میں تمہیں اپنے والد کے پاس لے چلتا ہوں، شاید انہیں پتہ ہو۔ میں وہاں گیا تو ایک نہایت عمر رسیدہ شخص چرپائی پر لیٹے ہوئے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا بابا یہاں پر ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا بیٹا میں نے تو خود نہیں دیکھا، لیکن اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ یہاں ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی جہاں پر جسم فروش عورتیں رہا کرتی تھیں۔ وہاں پر ایک بدکار عورت تھی جس کی قبر میں ایک شخص اترا تھا، 300 سال ہو گئے، وہ شخص واپس نہیں نکلا۔ تو میں نے کہا کہ بابا وہ شخص میں ہی ہوں۔ تو بابا نے آنکھوں کو انگلیوں سے کھول کے مجھے دیکھا، شاید اس کی آنکھیں کمزور ہو گئی تھیں یا اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے بابا جی کو وہ پیسے دکھائے تو وہ بولا ان پیسوں کا تو مجھے بھی نہیں معلوم کہ کس زمانے کے ہیں، یہاں ایک محدث رہتا ہے شاہ عبدالعزیز، اس کا نام ہے، اس کے پاس چلے جاؤ۔
تو میں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کے پاس چلا گیا اور سارا واقعہ بیان کیا تو انہوں نے فرمایا کہ آپ کے زمانے کے لوگ یہاں نہیں ہیں، آپ مکہ مکرمہ چلے جاؤ اور وہاں عبادت کرتے رہو۔ وہ شخص مکہ مکرمہ چلا گیا، وہاں بیت اللہ میں عبادت کرتا رہا اور وہاں پر وفات پائی۔ اسے جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ اس واقعے کو شاہ عبد المحدث دہلوی نے نقل کیا ہے، جو بہت بڑے محدث تھے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو میری ویڈیو ملتی رہیں۔